press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر نے کہا ہے کہ وہ ہندوستان کے عظیم قوم کے لیے ایرانی عوام کی طرف سے دوستی اور برادری کا پیغام لے کر ہندوستان آئے ہیں۔ پیام من به عنوان نماینده ملت ایران و رئیس جمهور ایران صدر مملکت ڈاکٹر حسن روحانی نے اپنے دورے ہندوستان میں جنوبی شہر حیدرآباد دکن میں شیعہ اور سنی علماء سے خطاب کے دوران ایران اور ہندوستان کی قوموں کے بے شمار تاریخی اور ثقافتی اشتراکات کا ذکر کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایران اور ہندوستان کے تعلقات سیاسی اور اقتصادی روابط سے بالاتر ہیں۔ صدر مملکت نے مذاہب کی ایجاد کے فلسفے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ادیان اور مذاہب اچھائیوں کی ترویج اور برائیوں کے خاتمے کے لیے آئے ہیں، اس لیے دین اسلام کی ترویج میں مسلم علماء کی ذمہ داری بہت زیادہ ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر نے اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ ایرانی عوام کا پیغام ہندوستان کی عظیم قوم کے ساتھ زیادہ سے زیادہ قریبی تعلقات اور دوستی کو فروغ دینا ہے کہا کہ ایران ہندوستان کے ساتھ سبھی ممکنہ شعبوں میں تعلقات کو زیادہ سے زیادہ فروغ دینا چاہتا ہے۔ انہوں نے تکفیریت کو مغربی سامراج کا پیدا کردہ فتنہ قرار دیا اور کہا کہ تکفیری گروہوں کا اسلامی تعلیمات و عقائد سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ صدر مملکت نے اسلام دشمن طاقتوں کی جانب سے شیعہ اور سنی اختلاف کو ہوا دینے کی کوششوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ شیعہ اور سنی ہمیشہ متحد رہے ہیں اور صدیوں سے ایک ساتھ مسالمت آمیز زندگی گزارتے چلے آئے ہیں۔ صدر مملکت ڈاکٹر حسن روحانی نے مذاہب کے نام کا غلط استعمال اور مسلمانوں کے درمیان اختلاف اور تفرقہ پیدا کرنے کی سامراجی طاقتوں کی کوششوں کا تجزیہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم سبھی لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ قرآن کریم اور سنت نبوی کی پیروی کرتے ہوئے روئے زمین پر اچھائیوں اور نیکیوں کی ترویج کریں اور برائیوں کا خاتمہ کریں۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر نے حیدرآباد دکن میں اپنے قیام کے دوسرے دن قطب شاہی مقبرے کا دورہ کیا اور حیدرآباد کی تاریخی مکہ مسجد میں نماز جمعہ کے بعد عوام کے ایک بڑے اجتماع سے خطاب کیا۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر ڈاکٹر حسن روحانی ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی کی دعوت پر ایک اعلیٰ رتبہ سیاسی اور اقتصادی وفد کے ہمراہ تین روزہ دورے پر جمعرات کو حیدرآباد دکن پہنچے ہیں۔ صدر روحانی کا باضابطہ سرکاری استقبال سنیچر کو نئی دہلی میں کیا جائے گا۔ ان کے دورے ہندوستان میں دونوں ممالک کے درمیان تجارتی اور اقتصادی شعبوں میں 15 سمجھوتوں پر دستخط ہوں گے۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ہمارے ساتھی اور سینئر تجزیہ نگار جناب عظیم سبزواری صاحب۔ سبزواری صاحب سے ہم ایران کے صدر ڈاکٹر حسن روحانی کے دورے ہندوستان کے بارے میں کچھ ان کے خیالات معلوم کریں گے، آئیے دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم جناب۔ صدر روحانی صاحب کل سے اپنے دورے ہندوستان کا آغاز کر چکے ہیں، کل بھی انہوں نے حیدرآباد دکن میں علماء و مشائخ مختلف مسالک کے جو ہیں ان سے ملاقات کی تھی، اور آج بھی تاریخی مکہ مسجد میں انہوں نے نماز جمعہ کے بعد بہت بڑے اجتماع سے خطاب کیا، اور ان کے خطاب میں دونوں، چاہے وہ کل کا خطاب رہا ہو یا آج کا خطاب ہو، اس میں مسلمانوں کے اتحاد پر تاکید بہت ہی عیاں و نمایاں تھی، اور ساتھ ہی انہوں نے واضح الفاظ میں جو مغربی تمدن اور خاص طور پر امریکہ کا جو تمدن ہے اس کی جو نام نہاد تہذیب ہے، یعنی ان کے اپنے جو بنائے ہوئے جو خود یوں کہا جائے کہ خاکے ہیں تہذیب کے امریکہ اور مغرب کے، ان پر تنقید کیا اور بتایا کہ ان کا تمدن کیا ہے اور اسلامی تمدن کیا ہے۔ اور جو ابھی تک کی خبریں آ رہی ہیں اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ بڑا پرجوش استقبال کیا حیدرآباد دکن کے لوگوں نے، اور جو ان کا بیان تھا اس پہ کافی لوگ جو ہیں وہ جھوم اٹھے۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر کے اس قسم کے بیانات، اور جو اس قسم کے بیانات کی پذیرائی ہوتی ہے اس کے محرکات کیا ہیں؟ دیکھیے، صدر مملکت نے اپنے دورے کے لیے پہلا انتخاب کیا حیدرآباد دکن کا۔ حیدرآباد دکن کی ایک تاریخی حیثیت ہے، اور اسلامی لحاظ سے یہ شہر بہت تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ ہندوستان کی اسلامی تاریخ کی بنیاد ہم اگر کہیں تو شاید حیدرآباد دکن ہی سے پڑی ہے، لیکن بہرحال اس کی جو تاریخی اہمیت کے پیش نظر اور اس کی اسلامی اہمیت کے پیش نظر صدر مملکت نے اپنے دورے کے لیے پہلا مرکز جس کو انتخاب کیا وہ حیدرآباد دکن تھا، اور وہاں پہلا خطاب بھی آپ نے علماء اور مشائخ سے کیا۔ یہ اس دورے کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے اور اس چیز کو اجاگر کرتا ہے کہ جو صدر مملکت کے مد نظر ہے
اس دورے کے حوالے سے، جہاں اقتصادی اور سیاسی معاملات اور جو تعلقات ہیں ہندوستان کے ساتھ، اس میں مسلمانوں کے ساتھ اور ہندوستان کے مسلمانوں کے ساتھ جو ایرانی عوام کا جو قلبی اور تاریخی اور مذہبی رشتہ ہے، اس کو دوبارہ سے یعنی ایک طرح سے اس کے اندر جو ہے وہ تقویت پیدا کرنا ہے۔ لہٰذا صدر نے اس بات کا انتخاب کیا، علماء مشائخ سے خطاب کیا، اور وہاں جو انہوں نے جو جن نکات پر تاکید کی، ان میں جہاں اسلامی اتحاد کی انہوں نے بات کی کہ مسلمانوں کے مختلف فرقوں کے درمیان جو ہے وہ اتحاد و اتفاق ہونا چاہیے، یہ اس کا عملی نمونہ تھا کہ صدر نے جو ہے وہاں عملی طور پر کر کے دکھایا کہ شیعہ اور سنی علماء کے اجلاس سے خطاب کیا۔ آج جو ہے مکہ مسجد میں صدر مملکت نے نماز جمعہ میں شرکت کی، اور نماز جمعہ میں شرکت کے علاوہ پھر آپ نے وہاں خطاب بھی کیا اس نماز جمعہ کے اجتماع سے، اور یہ اس خطاب میں بھی آپ نے جو ہے وہ جس جانب آپ نے اشارہ کیا کہ مغربی تہذیب کے حوالے سے جو بات کی اور اسلامی امہ کے درمیان اتحاد کی جو بات کی ہے، یہ وہ اساس اور بنیاد ہے کہ جو اسلامی انقلاب ایران کی اساس اور بنیاد ہے، اسلامی انقلاب ایران جو ہے اس کی اساس اور بنیاد بھی یہی تھی، اور اسی وجہ سے پوری دنیا میں اسلامی انقلاب کے پیغام کو پذیرائی ملی، اور صدر مملکت کا جو یہ جس کی آپ جانب آپ نے اشارہ کیا کہ ان کے خطاب، کل کا خطاب ہو یا آج کا ان کا نماز جمعہ سے خطاب ہو، اس کو جو عوام میں ہندوستان کے پذیرائی مل رہی ہے، خاص طور سے مسلم کمیونٹی کے اندر جو پذیرائی ملی ہے، اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ انقلاب اسلامی کے پیغام کی وہ تاثیر پہلے سے ان کے ذہنوں کے اندر موجود ہے جو اتحاد کے حوالے سے۔ ایک اور نقطہ جو صدر مملکت نے اپنے کل کے خطاب میں صرف اسلامی اتحاد کی بات نہیں کی بلکہ بین المذاہب اتحاد کی بات کہی، یعنی جتنے بھی ادیان ہیں وہ اچھائیوں کا پیغام لے کے آئے ہیں، جی ہاں، اور کوئی خاص مخصوص انہوں نے قید نہیں کیا، قید نہیں سارے ادیان کی ذمہ داری، سارے ادیان کی بات کی، اور یہ اگر ہم تمام ادیان کی آئیڈیالوجی کو دیکھیں تو بنیادی آئیڈیالوجی یہی ہے کہ لوگوں کو اچھائی کی طرف بلایا جائے اور برائی سے روکا جائے، یہ بنیادی فلسفہ ہر مذہب کا ہے، اور کوئی بھی مذہب جو ہے وہ تشدد اور بدامنی اور اس قسم کی چیزوں کی دعوت نہیں دیتا، تمام مذاہب کے اپنے جو اقدار ہیں ان میں بنیادی نقطہ یہی نظر آتا ہے، اور اسی بنیاد پر صدر مملکت نے ہندوستان میں جہاں مسلم امہ کے درمیان اور مسلمانوں کے درمیان اتحاد کی بات کی، وہاں بین المذاہب اتحاد و اتفاق کی بھی بات کی کہ ہندو سکھ عیسائی اور جتنے بھی مذاہب کے پیروکار ہیں جن کا بنیادی مقصد ہی جو ہے وہ انسانوں کو بھلائی کی دعوت دینا ہے، تو وہ سب ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جائیں۔ اور جس جانب آپ نے جو اشارہ کیا مغربی تہذیب کے حوالے سے، ظاہر ہے کہ دیکھیے مغربی تہذیب جو حقیقی مغربی تہذیب ہے جس کی بنیاد اور اساس مذہب کی بنیاد پر ہے، وہ اس سے کہیں مختلف ہے جس کا آج مغربی میڈیا پرچار کرتا ہے، اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑی لابی ہے جس کا مقصد کیا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کے تمام مذاہب کی اقدار کو ختم کرنا، ان کے جو بنیادی ویلیوز ہیں ان کو ڈی ویلیو کرنا، اور اس حد تک ڈی ویلیو کرنا کہ پھر مذہب کی قدر و قیمت انسانوں کے درمیان باقی نہ رہے اور انسان جو ہیں وہ شیطان اور ابلیس کے پیروکار بن کر رہ جائیں، یہ ہے بنیادی فلسفہ، اور اس کے پیچھے جو ہے وہ صہیونزم، عالمی صہیونزم انوالو ہے۔ لہٰذا اگر ہم مغربی تہذیب کی بات کرتے ہیں تو مغربی تہذیب اگر حقیقی معنوں میں دیکھا جائے، جو صحیح معنوں میں مغرب کی تہذیب کو مانا جائے، جس کی اساس جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کی بنیاد پر ہے، یا یہودیت کی اصلی تعلیمات کی بنیاد پر جس تہذیب کی بنیاد ہے، جو اقدار ہیں وہ اقدار ان اقدار سے کہیں بھی میل نہیں کھاتی، اور اسی وجہ سے صدر مملکت جو آج مغربی تہذیب جس کا پرچار کیا جا رہا ہے، جس کا مغربی میڈیا پرچار کرتا ہے، جس کو دنیا پر لاگو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور ایک نقطہ اور جو صدر نے فرمایا اپنے آج کے خطاب میں جمعے کے جو عوامی اجتماع تھا اس سے، کہ اگر مسلمانوں میں اتحاد ہوتا تو ٹرمپ یا امریکی حکومت میں اتنی جرات نہ ہوتی کہ وہ بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت قرار دیتی، یا صہیونی حکومت ہر روز جو ہے وہ فلسطینیوں پر ظلم کے پہاڑ توڑتی۔ تو آپ نے سمجھتے کہ ایک بار پھر ایران نے ثابت کیا ہے کہ فلسطین، مسجد الاقصیٰ، بیت المقدس مسلمانوں کے درمیان سیاسی اعتبار سے اتحاد کا بہترین مرکز ہے؟ بالکل، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر مسلم امہ اگر دوسرے معاملات میں اگر اختلاف صرف سیاسی نہیں بلکہ تو اسلامی ہے، جی ہاں جی، حقیقی طور پر اگر دیکھا جائے تو مسجد الاقصیٰ عالم اسلام کا قلب ہے، وہ مرکز ہے، اور مذہبی لحاظ سے بھی عالم اسلام کا مرکز جو ہے مسجد الاقصیٰ ہے، قبلہ اول ہے، وہاں انبیاء کرام کی قبریں ہیں، انبیاء کرام سے وہ منسوب ایک جگہ ہے، مسلمانوں کے نزدیک اس کا تقدس کہیں بالا تر ہے، کعبے سے کم نہیں اگر زیادہ نہیں ہے، تو لہٰذا مسلمان اگر
کسی بات پر متفق نہیں ہیں، اختلافات ہیں ان کے درمیان، کم سے کم مسجد الاقصیٰ کے معاملے پر مسلمان جو ہیں متفق اور متحد ہو سکتے ہیں۔ اور جو صدر مملکت نے جس جانب اشارہ کیا اس کی واضح مثال جو ہے وہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس تھا۔ جنرل اسمبلی کے اجلاس کے اندر جب قرارداد پیش ہوئی اور اس میں آپ نے دیکھا کہ عالم اسلام نے بیک آواز ہو کر صرف ووٹ دیا نا اس امریکہ کے اس فیصلے کے خلاف، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ امریکہ جو ہے وہ پوری دنیا میں یکا و تنہا اور ہو کر رہ گیا۔ اور اگر عملی اقدام اٹھا لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی مشکلات عالم اسلام کی حل ہو سکتی، نہ صرف فلسطین کا مسئلہ۔ بہت شکریہ آپ کا۔